सहारा चाहिए सरकार जिंदगी। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, लेकिन आजकल औरतों के हवाले से मर्द बहुत गफलत का शिकार है। औरतों के हवाले से मर्द बहुत जो है वो लाउबालीपन का इजहार करते हैं। आजकल अल्लाह अकबर, औरत अगर बहन है उसको मुकम्मल रिस्पेक्ट दिया जाता है। औरत अगर माँ है उसको मुकम्मल रिस्पेक्ट दिया जाता है। औरत अगर जो है बेटी है उसको मुकम्मल रिस्पेक्ट दिया जाता है। लेकिन अगर औरत बीवी है तो उसको रिस्पेक्ट देने की कोशिश नहीं की जाती। आखिर ये जुल्म क्यों है समाज में? आखिर ये समाज में जबर क्यों है? एक औरत अगर बीवी बनकर के आती है तो उसको पैर की जूती क्यों समझा जाता है? ये मुशरिकाना अकीदा है कि औरत पैर की जूती है। और अल्लाह अकबर, ये मुल्हिदाना रविश है कि औरत सर का ताज है। ना हम मुल्हिद है ना मुशरिक है, हम मोमिन है। और मोमिन का ईमान उसके दिल से ताल्लुक रखता है। मोमिन नर्म दिल होता है। मोमिन का एक माना नरम दिल के भी होते हैं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, तो औरत न सर का ताज है न पैर की जूती है, बल्कि वो दिल से प्यार करने की चीज है, वो चाहने की चीज है, वो मोहब्बत करने की चीज है। आज कल शादी हो जाती है लेकिन अभी हाथ की मेहंदी भी नहीं छूटती। मर्द ये तसव्वुर करता है कि औरत से चिल्लाकर बात करना ये मर्दानगी है, औरत को डांटती रहना ये मर्दानगी है, औरत पर जो है वो हर काम की फरमाइश औरत से करना ये मर्दानगी है। समाज इस तरीके से तरतीब दे दिया गया है, जिहालत ने अपने पंजे ऐसे गाड़ दिए हैं कि आज मर्द ये तसव्वुर करता है कि बीवी की मौजूदगी में उठकर पानी लेना ये बहुत बड़ी बेइज्जती है मेरे लिए। खाना उसी से मांगेंगे, खाना उसी से तलब करें, करना भी चाहिए, लेकिन बीमार हो तब भी यही हाल, सो रही हो तब भी यही हाल। क्या कभी कोई मर्द अपने हाथ से खाना नहीं ले सकता? ठीक है, सेहतमंद है तो बीवी की खुद ख्वाहिश होती है कि वो अपने शौहर को खाना दे, उसकी जरूरियात के काम करे, वो खुद चाहती है। बल्कि बास फरमा बरदार बीवियों का हाल तो ये है कि अगर वो बैठी हो या लेटी हो और शौहर उठकर पानी ले ले तो वो उसी पे नाराज होती है कि मैं किस लिए। ऐसी भी अल्लाह की नेक बंदियां जिन्हें अल्लाह सलामत रखे, अल्लाह उन्हें दराज़ी उम्र बिल खैर अता फरमाए, उनके शौहरों को सलामत रखे, उनके दरमियान मोहब्बत मजीद दवाम नसीब फरमाए मोहब्बतों को। ऐसी भी हैं जिन्हें हम जानते हैं। लेकिन एक औरत की ख्वाहिश होती है कि वो मगर उसकी अपनी कुछ मजबूरियां भी तो होती है, उसकी अपनी कुछ तकालीफ भी तो होती है। तो क्या इंसान अपने हाथ से कोई काम नहीं कर सकता? तसव्वुर ये है कि अगर मैं अपने हाथ से काम करूंगा तो फिर मैं शौहर कैसे रह जाऊंगा। लेकिन सुनो, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अम्मा जान आयशा सिद्दीका बीमार होती तो हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम उनको आटा गूंद करके दिया करते थे, और उनके हिस्से का काम अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद किया करते थे। और सुनो, नमाज की कसरत से आप नमाजी तो बन सकते हैं मगर बेहतरीन इंसान नहीं बन सकते। आप रोजों की कसरत से सिर्फ रोजों की कसरत से आप साइमीन में आपका शुमार तो हो सकता है, मगर बेहतरीन इंसान आप नहीं बन सकते। बेहतरीन इंसान कब बनता है? अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तुम में बेहतरीन वो है जो अपने घर वालों के साथ बेहतर हो। और आका फरमाते मैं तुम सब में अच्छा हूं, इसलिए कि मैं अपने घर वालों के साथ तुम सब में अच्छा हूं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आइए, अगर बीवी बेटी कोई मुतालबा कर दे, अब्बू ये लेकर के आना, बेशक बेटी बेटी होती है। बहन कोई मुतालबा कर दे, भैया ये ले आना, बहन बहन होती है। माँ कोई मुतालबा कर दे, बेटा ये ले आना, माँ माँ होती है। हम सबके मुतालबे का ख्याल करते हैं, लेकिन अगर बीवी कह दे कि ये लेकर के आना तो उसके मुतालबे पर हमारा चेहरा कभी कभी उतर जाता है। बहुत सारे लोग, मैं उन औरतों की बात नहीं करता जो हर बार मुतालबा ही, अगर बीवी ने मुतालबा कर दिया है और शौहर हैसियत रखता है उसको पूरा करने की, तो शौहर को चाहिए कि उसको वो पूरा करे, और खवातीन को चाहिए कि मुतालबात कम से कम करे। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो औरतें अपने शौहर से बेजा मुतालबात करके उनको परेशान करती हैं, ऐसी औरत जन्नत की खुशबू से भी महरूम कर दी जाएगी। लेकिन जो अगर बीवी ने कुछ मंगाया है तो शौहर थोड़ा सा उसको अवॉइड करते हैं, बीवी तो है ना, नहीं भी ले जाएंगे तो क्या होगा।
اور اگر مل جائے کوئی خطرناک تو پھر سارے مطالبات پورے ہوتے ہیں. اب کوئی شریف گھرانے کی ملے تو پھر بیوی ہی تو ہے نا, اس کو ڈانٹ کر کے بٹھا دیں گے, چلو بھول گیا تھا اب کیا کروں. یہ نہیں ہونا چاہیے. بیوی کا مطالبہ شوہر پورا کرے تو اس کی برکتیں کیا ہے. بیوی کا مطالبہ اگر شوہر پورا کرے اس کی برکتیں کیا ہے. پہلی بات تو ہمیں سیریل دیکھ کر میاں بیوی کا انداز نہیں سیکھنا چاہیے. ہمیں اپنے نبی کو دیکھ کر, ہمیں اپنے نبی کے صحابہ کو دیکھ کر, ہمیں اولیاء کرام کو دیکھ کر میاں بیوی کے درمیان کے تعلقات سیکھنے چاہیے. دیکھیے شوہر بیوی کے لیے کچھ لانے کے لیے جاتا ہے تو خدا کی رحمتیں اس کا کتنا استقبال کرتی ہے. آئیے آج سے تقریباً 2-3 ہزار سال پیچھے چلے جائیں, بلکہ کم و بیش 4,000 سال پیچھے. ایک کپل یعنی ایک میاں بیوی دونوں ایک سفر میں ہے اور بیوی جو ہے شکم میں بچہ لیے ہوئے ہے اور جنگل کی سردی ہے, شہر کی نہیں جنگل کی سردی ہے, کڑاکے کی سردی ہے. اس سردی میں جنگل میں بیوی کے منہ سے نکلتا ہے, کتنی کڑاکے کی سردی ہے, اگر اس وقت مجھے آگ تاپنے کو مل جائے تو پھر بہت اچھا ہوگا. شوہر اللہ اکبر, بیوی نے آگ کا مطالبہ جنگل میں کیا ہے اور جنگل میں چولہے کی قطار نہیں ہوتی, عام طور پہ جنگل میں آگ ہوتی نہیں. آج کے اس ترقی یافتہ دور میں جنگل میں آگ نہیں ہوتی, تو آج سے کم و بیش 3,500-4 ہزار سال پہلے جنگل میں آگ کا تصور کیسا, اور وہ بھی جنگل, بیابان, صحرا, اور وہاں پر نہ آدم زاد. اور پھر رات کا وقت ہے, رات کے وقت میں بیوی اپنے شوہر کو کہتی ہے اگر آگ ملے تو کتنا بہتر ہو. دوسرا شوہر ہوتا ڈانٹ کر دبا کر کے کہتا جنگل میں تمہیں آگ کہاں سے لا کر کے دوں, تم تو کبھی بھی کوئی بھی مطالبہ کرتی ہو. لیکن قربان جائیں وہ شوہر کوئی معمولی شوہر نہ تھا, اللہ اکبر, وہ شوہر اللہ کا کلیم حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام تھے. آپ نے اپنی بیوی سے کہا انتظار کرو, میں ابھی آگ لے کر کے آتا ہوں. اور آگ لینے کے لیے حضرت موسیٰ چلے. اب توجہ کریں, حضرت موسیٰ آج بیٹی کے لیے نہیں چلے ہیں. یاد رکھنا جب ہمارا بیٹی کا عنوان ہوتا ہے تو ہم صرف بیٹی پر گفتگو کرتے ہیں تو یوں لگتا ہے بیٹی ہی سب کچھ ہے. بہن کا عنوان ہوتا ہے بہن پہ گفتگو کرتے ہیں, یوں لگتا ہے کہ بہن ہی سب کچھ ہے. ماں باپ کا عنوان ہوتا ہے, آپ نے ماں باپ پر بھی سنا ہے. لیکن بات یہی ہے کہ اسلام نے سب کو برابر کے حق عطا کیے ہیں. آج عنوان میاں بیوی ہے. اللہ کا پیغمبر ابھی حضرت موسیٰ کو گویا کہ نبوت نہیں ملی ہے, حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی نبوت سے سرفراز نہیں کیے گئے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی بیوی کے لیے آگ کی تلاش میں نکلتے ہیں اور جیسے ہی قدم آگے بڑھاتے ہیں آپ کیا دیکھتے ہیں, دیکھو حضرت موسیٰ آج بیوی کے لیے کچھ لانے جا رہے ہیں. آگے بڑھے تو کیا دیکھا کہ آگ کا کوئی شعلہ سا اور شرارہ سا اٹھتا ہے. حضرت موسیٰ بڑے تجسس سے آگے بڑھتے ہیں کہ بیوی کو لا کر کے آگ دیں گے, لیکن جیسے آگے بڑھے وہ آگ پھر آگے بڑھی, پھر آگے بڑھے وہ آگ پھر آگے بڑھی, جیسے آگے بڑھے وہ آگ پھر آگے بڑھی. حتیٰ کہ جب قریب گئے تو دیکھا کہ درخت روشن ہے اور آواز آتی ہے انی انا اللہ, اے موسیٰ میں تیرا اللہ ہوں. یعنی وہ درخت اللہ نہیں ہے بلکہ درخت کے ذریعے سے خدا کلام فرما رہا ہے, درخت کو ذریعہ بنایا گیا ہے. اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبوت عطا کی جاتی ہے. پتہ کیا چلا, حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نبوت ملنے کی تاریخ میں یہ بات بھی درج ہے, نکلے تھے بیوی کی مراد پوری کرنے کے لیے, اللہ نے ان کی مراد پوری فرما. اب پتہ چلا کہ بیوی کی مراد کتنی قیمتی ہوتی ہے. آئیے کبھی ایسا ہو جاتا ہے کئی سفر پہ ہوتے ہیں, سفر پہ چلتے ہیں, دوران سفر بیوی کے پیر سے چپل ہی نکل گئی, بیوی کے پیر سے, تم کو چلنا نہیں آتا, پیر سے تمہاری چپل نکل گئی, ٹائم پاس ہوگا اور یہ ہوگا اور وہ ہوگا. وہی رستے میں ڈانٹنے لگتے ہیں. وہ بیچاری حیا کی ماری سوچتی ہے نہ آتی تو اچھا ہوتا, اس کے ساتھ میں کیوں آ گئی. یہی ہوتا ہے, یعنی جھڑکتے رہتے ہیں کیونکہ کچھ سمجھا ہی نہیں اس کو. آئیے جب بیوی کے لیے انتظار ہوتا ہے تو پھر کیسا کرم ہوتا ہے. جب بیوی کے لیے انتظار ہوتا ہے تو کیسا کرم ہوتا ہے.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک غزوے سے واپس آ رہے ہیں، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک غزوے سے واپس آ رہے ہیں، اور میرے نبی کی چہیتی بیوی جس کو میرے امام نے فتاوی رضویہ میں جگہ جگہ محبوب رب العالمین لکھا ہے، خدا کی قسم وہ خاتون میری ماں ام المومنین عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا، ان کا مقام کیا ہوگا کہ اللہ محمد الرسول اللہ کی رضا چاہتا ہے اور میرے نبی عائشہ کی رضا چاہتے ہیں، وہ کیسی عائشہ ہوگی؟ قربان جائیں، کائنات کے اندر بیوی ہونے کی حیثیت سے جو مقام اللہ نے چند خصوصیات ان کو ایسی دی ہے جو کائنات کی کسی عورت کو حاصل نہیں۔ ایک تو یہ کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ کے بعد سب سے زیادہ اپنی ازواج میں کسی سے پیار کرتے تو وہ سیدہ عائشہ صدیقہ سے پیار کرتے۔ دوسری بات، عائشہ صدیقہ کے بستر پر جبریل امین اللہ کا قرآن لے کر کے آتے۔ توجہ کرے، بستر پر لیٹنے والا پیر پھیلا کر کے قرآن کی تلاوت کرے تو بے ادبوں میں اس کا شمار ہوتا ہے، لیکن حضور عائشہ صدیقہ کے بستر پہ ہوتے اور بلبل سدرہ قرآن لے کر کے آتے۔ بستر عائشہ کو میں طور کہوں تو کس منہ سے کہوں؟ بستر عائشہ کو طور کہوں تو کس منہ سے کہوں؟ اس لیے کہ طور کا قیام کرنے والا موسیٰ ہے اور طور پر ملنے والی کتاب توریت ہے، لیکن اے طور کروڑوں مرتبہ رشک کر بستر عائشہ پر کہ بستر عائشہ پر نہ کلیم ہے اور نہ آنے والی تورات ہے، بلکہ بستر عائشہ پر حبیب خدا جلوگر ہے اور آنے والی کتاب قرآن ہے۔ یہ ام المومنین اما عائشہ صدیقہ کی شان ہے۔ حضور ایک غزوے سے واپس آ رہے تھے۔ یہاں ایک خاص بات، حضور جب سفر پر جاتے تھے تو بھی ازواج مطہرات کو ساتھ لے جاتے، سب کو نہیں، 9 بیبیاں تھی، قرعہ ڈالا جاتا تھا۔ حضور کی کل 11 بیبیاں ہوئی ہیں، 11 میں سے 9 ایک ساتھ رہی ہیں، 11 ایک ساتھ کبھی جمع نہیں ہوئی، 9 ایک ساتھ رہی ہیں، ٹوٹل تعداد 11 ہیں، کچھ لوگ 15 بھی کہتے ہیں، بہرحال اس کی اختلاف میں آپ کو نہیں الجھاتا، اور بھی روایتیں ملتی ہیں۔ حضور جب سفر پر جاتے تو قرآن اندازی ہوتی اور کسی نہ کسی ام المومنین کو ساتھ لے جاتے۔ اچھا، حضور کے سفر میں ساتھ لے جانے میں کئی حکمتیں تھی، کئی حکمتیں۔ اس میں سے ایک حکمت یہ تھی کہ جنگ میں جب لوگ جاتے ہیں تو جنگ کا نقشہ دیکھ کر کے بھاگ جاتے ہیں۔ حضور فرماتے ہیں گویا کہ عملی طور پر کہ جو اپنی بیوی کو ساتھ لے جا رہا ہو پھر وہاں بھاگنے کا تصور کیسا؟ وہ اور لوگ ہوتے ہیں جو بھگوڑے ہوتے ہیں، اللہ کا حبیب ہے، محبوب خدا ہے، جہاں سے باطل بھاگتا ہے نبی جگہ چھوڑ کر نہیں جاتا، بلکہ نبی جہاں جائے وہاں سے باطل بھاگ جاتا ہے۔ تو حضور اپنی ازواج مطہرات کو لے کے جاتے۔ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر حضور کو جنگ کے حالات پتہ ہوتے تو حضور علیہ السلام لوگوں کو لے کر ہی نہیں جاتے کہ لوگ شہید ہوتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ لوگوں کو حضور کو جنگ کے حالات پتہ تھے اور حضور کو یہ بھی پتا تھا کہ یہ بستر پر نہیں مریں گے بلکہ یہ میدان میں شہید ہوں گے، تو ان کو شہادت کا شرف عطا کرنے کے لیے حضور لے کر جاتے۔ آپ کہیں گے یہ کیسی بات ہوئی کہ جان طلب کرنے کے لیے لے جا رہے؟ نادان، جب تو جانور کھینچ کر مطبخ میں لے جاتا ہے بقرعید کے دنوں میں، کیا سمجھ کر لے جاتا ہے کہ ظلم کر رہا ہے؟ نہیں، بلکہ اس لیے لے جاتا ہے کہ جو جانور اللہ کی راہ میں قربان ہو جاتے ہیں پھر وہ اللہ کی نشانیاں ہوتے ہیں، وہ جنت میں جاتے ہیں، وہ جنتی بنتے ہیں۔ حضور سید کونین بلا تمثیل اپنے صحابہ کو جام شہادت کے لیے اس لیے لے جاتے تھے تاکہ ان کی شہادت کے خون کی رنگینی اسلام کے اندر بہاریں عطا کر دے، بہاریں پیدا کر دے، اور انہیں بستر پہ نہیں بلکہ انہیں تو میدان میں جانا ہے دنیا سے۔ اور دوسری چیز، حضور کو حالات پتہ ہوتے تھے، اسی لیے تو گھر کی، ورنہ جہاں حالات خراب ہو وہاں انسان گھڑی باندھ کر نہیں جاتا، جہاں حالات خراب ہو وہاں انسان گھڑی باندھ کر نہیں جاتا کہ کہیں گھڑی چھوٹ نہ جائے۔ تو اتنی معمولی سی گھڑی جو حالات خراب میں آدمی باندھ کر نہ لے جائے، حضور اپنی ازواج کو لے جاتے تھے ساتھ میں۔ اس کا مطلب پتہ ہوتا تھا کہ جیت تو حق کی ہونی ہے۔ حضور علیہ السلام کو معلوم ہوتا تھا ماحول کیا ہونا ہے۔ تو بہرحال بات دور نہ نکل جائے، میں اپنے عنوان کی طرف آؤں۔ حضور ایک غزوے سے واپس آ رہے ہیں،
अम्मा जान आयशा सिद्दीका का हार गुम हो गया। इस गुमशुदा हार पर कुछ गुमशुदा लोगों के बहुत ज्यादा कमेंट्स आते हैं। हार गुम होने के लिए 1450 साल बीत गए और उस हार को मिलने के लिए भी 1450 साल बीत गए, लेकिन उस गुमशुदा हार का तस्वुर और तस्करा आज तक गुमशुदा लोग अपनी तकरीर और तहरीर में करते हैं कि आयशा के गुमशुदा हार का पता क्यों नहीं था, पता क्यों नहीं था, पता क्यों नहीं था। ओ अते पते वाले, हुजूर को पता था, लेकिन हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने, बात यह है कि मैंने इसका जिक्र कभी किया है कि बात यह होती है कि इंसान कोई चीज कहीं रख करके भूल जाता है। ऐसा नहीं होता, पासपोर्ट रखा था भूल गया, डायरी रखी थी भूल गया, पैसा रखा था भूल गया, जेवर रखा था भूल गया। अब बताओ, रखा तो आप ही ने था, तो आपको इल्म है कि नहीं है कि मैंने रखा है, लेकिन भूल जो गया है, भूल जाना ये इल्म की नफी नहीं है, ये अदम इल्म की दलील नहीं है। रख करके भूल गया, इल्म है मगर याद नहीं आ रहा है। जैसे कि हाफिज कुरान को जो है वो तरावी के अंदर कई लुकमे लगते हैं, तो बाहर निकल के कोई ओबाश कहेगा कि इमाम साहब को तो इतनी आयतें याद है लेकिन ये आयत याद नहीं है। ये आयत इसलिए याद नहीं है क्योंकि मैंने लुकमा दिया है, और याद है मगर वो भूल गया है। तो भूलना अदम इल्म की दलील नहीं होती। वो तो 50 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ता रहता है, लेकिन कभी सूरह फातिहा ज़बान पर नहीं आती, तो इसका मतलब ये नहीं कि सूरह फातिहा उसने याद नहीं की, ऐसा हरगिज नहीं होता। और अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, मैं खुद से भूलता नहीं हूं बल्कि मुझे भुलाया जाता है। अब अम्मा आयशा सिद्दीका का हार नीचे, ऊंट के नीचे दब गया, ऊंट उस पर बैठ गया और वो हार लोग ढूंढने के लिए निकले। तवज्जो करें, हार ढूंढते ढूंढते मुसलमानों को इतनी तकलीफ हुई, इतनी तकलीफ हुई, इतनी तकलीफ हुई कि लोग पानी के लिए परेशान हो गए। सिद्दीक अकबर जैसा हलीमुत तबाब, सिद्दीक अकबर जैसा रकीकुल कल्ब, सिद्दीक अकबर जैसा मोहब्बती इंसान अपनी बेटी अम्मा आयशा पे गुस्से में आ गए और उनकी कोख में उंगली दी, कहा कि तुम्हारी वजह से ये सब हो रहा है, तुमने परेशान कर रखा है हुजूर को। और हुजूर रुक गए तो सारा काफिला रुक गया। देखती नहीं, पानी खत्म है, लोग इस्तिंजा करेंगे, वुजू कैसे करेंगे, लोग पानी का इस्तेमाल कैसे करेंगे, पानी खत्म है, क्या होगा लोगों का। अगर तुम्हारा हार न गुम होता, तुम ढूंढने के चक्कर में न पड़ती, तो फिर ये काफिला आगे जाता और जहां पानी होता वहां रुकता। कुर्बान जाए, बाप बेटी को कचोके लगा के डांट रहा है, लेकिन एक शौहर की हैसियत से मेरे मुस्तफा करीम ने फरमाया, अबू बकर चुप रहो, खामोश रहो। अबू बकर सिद्दीक अकबर को हुजूर ने चुप करा दिया, और चुप कराने के बाद हार ढूंढने का हुक्म दिया गया। इधर हार ढूंढा जा रहा है, इधर हार तलाश किया जा रहा है, उधर बुलबुले सिदरा जिब्रील अमीन हुजूर पर तयम्मुम की आयतें लेकर के आ रहे हैं। जब तयम्मुम की आयत नाजिल हुई, तयम्मुम की आयत जब नाजिल हुई तो मेरे आका ने पढ़कर सुनाया, जब सफर में रहो और इस्तिंजा के लिए जाओ या गुस्ल करने की हाजत हो और पानी न मिले तो तयम्मुम कर लिया करो। कुर्बान जाए, लोगों की बातें खिल गई, लोगों के चेहरे खिल गए, और लोग हजरत अम्मा आयशा से कहने लगे, ए आले अबू बकर, ये तुम्हारी कोई पहली बरकत नहीं है, हमेशा से हम तुम्हारी बरकतों को देखते आए हैं। आप मुझे बताएं, ये जो तयम्मुम के अहकामात है, ये एक बीवी पर शफकत की बरकतें हैं। अगर हुजूर अलैहिस्सलाम अम्मा आयशा के लिए न रुकते तो क़यामत तक के लिए तयम्मुम के अहकामात हमें नसीब कैसे होते।